बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, डेरा इस्माइल ख़ान में जो दहशतगर्दों का हमला और उसके बाद जो हुआ, मेरे ख़्याल में पाकिस्तान की जो अभी तक जितने दहशतगर्दी के जो वाक़यात हुए हैं गुज़िश्ता साल डेढ़ साल में, मैं समझता हूँ कि ये उन बड़े वाक़यात में से था। दहशतगर्द जो है अभी स्पेशली जो हमारे जनूबी अज़ला है खैबर पख्तूनख्वा का, या उसके साथ जो मुत्तसिल पंजाब और बलूचिस्तान के अज़ला है, क्योंकि इससे पहले इस किस्म के वाक़यात जो है जोग में हुआ था, जो डेरा इस्माइल ख़ान के साथ बलूचिस्तान का मुत्तसिल सिला है, और इसी तरह जो मियांवाली एयर बेस पे जो हमला हुआ था। इन सबको अगर हम मिलाएं तो इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि दहशतगर्द अभी उनका टारगेट जो है वो पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे हैं, पाकिस्तान की पुलिस है। कल DI खान में जो वाक़या हुआ, ख़ुदकुश हमला हुआ, जिसमें वो जो बिल्डिंग गिर गई और बिल्डिंग गिरने से जो है हमारे 23 जवान जो है वो शहीद हुए। और उसके बाद जो ऑपरेशन, बल्कि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन तो चलते रहते हैं, तो हमने देखा कि हमारे सिक्योरिटी के जवानों ने 27 दहशतगर्दों को जो है वो जहन्नम वासिल किया, और उसमें भी हमारे 2 कैजुअल्टी हुई और हमारे 2 जवान जो है शहीद हुए। अभी ये मसला जो है एक ऐसे मौके पे कि पाकिस्तान इंतखाबात की तरफ जा रहा है और एक निगरान हुकूमत है, लेकिन इनकी कार्रवाइयों को देख के हम ये समझ सकते हैं कि दहशतगर्द जो है न सिर्फ वो वेल ऑर्गेनाइज्ड है, उनके पीछे डेफिनेटली किसी का हाथ है और किसी बड़े का हाथ है। अफ़गानिस्तान तो डेफिनेटली उनके लिए जो ऐसी जगह है जहाँ पे उनकी पनाहगाहें हैं, जहाँ पे उनकी लीडरशिप है, जहाँ से उनको कंट्रोल किया जाता है, जहाँ से उनकी कमांड आती है। लेकिन उसके पीछे मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान दुश्मन जो ममालिक हैं या जो पाकिस्तान मुखालिफ ममालिक है, वो भी उनका भी यही ख्याल है कि अभी ये मौका है कि इन दहशतगर्दों को जो कि पाकिस्तानी है और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी जो कल वाला वाक़या हुआ, ये जिस तरह मैंने कहा दहशतगर्दी का बड़ा वाक़या था। पाकिस्तान ने फौरी तौर पर उसी ही दिन जो डिमार्च गए अफ़गान गवर्नमेंट को, उसमें अफ़गान गवर्नमेंट से जो मुतालबात किए गए हैं, मेरे ख़्याल में वो पहले भी पाकिस्तान ने इस तरह के मुतालबात किए हैं कि अफ़गान हुकूमत फौरी तौर पर इन हमलों में जो शामिल दहशतगर्द है उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे, और ऐसी कार्रवाई करे कि नज़र भी आ जाए। और दूसरी जो अहम बात है पाकिस्तान ने की है वो ये है कि अफ़गान हुकूमत जो है इस वक्त जो तालिबान के हाथों में है, उनकी लीडरशिप जो है इसको कंडेम करे। अभी वो कभी स्पोक्स पर्सन लेवल पे या नेशनल लेवल पे वो कंडेम करते हैं और लाताल्लुकी का इजहार करते हैं, लेकिन हाईएस्ट लेवल पे जो है वो अगर चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ उनका ताल्लुक़ हो, अगर तालिबान चाहते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ जो पाकिस्तान के जो गिले शिकवे हैं उनको प्रॉपर्ली एड्रेस करे, तो हाईएस्ट लेवल पे जो है मतलब एक कि उनका जो मुल्ला हैबतुल्लाह साहब है, एटलीस्ट वहाँ से ये ख़बर आनी चाहिए कि उसने इस से न सिर्फ लाताल्लुकी का इजहार किया है बल्कि इसको कंडेम भी किया है। पाकिस्तान वक्तन फ़वक्तन जो है अफ़गानिस्तान के साथ इंटेलिजेंस शेयरिंग करते हैं, इत्तलात की शेयरिंग करते हैं, उनको बताते हैं कि ये लोग अफ़गानिस्तान में कहाँ हैं। क्योंकि हमने देखा था कि जब चतराल पे दहशतगर्दों ने हमला किया तो उस हमले से कई हफ्ते पहले पाकिस्तान ने उनको वार्न किया था कि नूरिस्तान कुनर वगैरह में जो बिल्टअप हो रहा है उनका तदारुक किया जाए, जो ना किया गया। बाद में हमने देखा कि जब वो लोग वापस चले गए, उनमें से कुछ लोग वापस चले गए, कुछ तो यहाँ पे उनको हलाक किया गया, तो उनमें से काफ़ी को अरेस्ट किया गया। लेकिन फिर भी पाकिस्तान का ख्याल ये था कि जो असल लोग हैं उनको अरेस्ट नहीं किया गया। शायद फुट सोल्जर्स को अरेस्ट किया गया हो, लेकिन लीडरशिप सेकंड टियर या जो फर्स्ट टियर है उनको नहीं लिया गया। अभी ये बहुत बड़ा चैलेंज है। पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारे डेफिनेटली अलर्ट है। TTP पाकिस्तान के लिए इतना बड़ा एग्जिस्टेंशियल थ्रेट मैं नहीं समझता हूँ, लेकिन इट इज़ एन इरिटेंट है। ये हमारे जवानों को कत्ल कर रहे हैं, हमारे अवाम को कत्ल कर रहे हैं, और जगह जगह पे जो बदअमनी है और दहशतगर्दी है वो फैला रहे हैं। मैं समझता हूँ कि अब पाकिस्तान के जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है
اور اسپیشلی جو سول سوسائٹی ہے، جس طرح ہمارے سیکیورٹی کے ادارے فرنٹ پہ لڑ رہے ہیں ان کے خلاف، ہماری پولیس اور ہمارے جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ لڑ رہے ہیں فرنٹ پہ، وہ قربانیاں دے رہے ہیں. تقریباً 900 کے قریب جو ہے ابھی تک ہمارے پولیس جوانوں نے اور ہمارے عسکری جو ادارے ہیں ان کے جوانوں نے جام شہادت نوش کیا ہے ان دہشت گردوں کا قلع کرنے میں. جو ہے وہ لڑتے ہوئے وہ شہید ہوئے، مطلب کہ اس نے گولیاں سینے پہ کھائی ہے. تو ابھی ٹائم ہے کہ سول ایڈمنسٹریشن جو ہے اور حکومت جو ہے اور ساتھ سول سوسائٹی بھی ہے، مکمل طور پر ابھی ہم نے آگے بڑھنا ہوگا، ورنہ جس انداز سے اور اسپیشلی اس میں ہمارے جو دینی مدارس ہیں یا جو علماء ہے ان کو اب سامنا آنا پڑے گا. یہ کب تک ہم جو شب کریں گے اور کل کی بات نہیں کریں گے. تو میرے خیال میں ابھی یہ ٹائم ہے کہ سب سامنے آ جائے، ورنہ دہشت گرد کے لیے ہم سب جو ہے ایک ہیں. دہشت گرد کے لیے فوج، دہشت گرد کے لیے پولیس، دہشت گرد کے لیے ہمارے سیاستدان، دہشت گرد کے لیے ہمارے علماء، دہشت گرد کے لیے ہمارے سول سوسائٹی کے ارکان، سب ایک ہے. تو بہتر ہوگا کہ یہ مسئلہ مزید بڑھنے سے روکنے کے لیے ابھی ایک ڈیسائسیو ایکشن لینا پڑے گا ان کے خلاف. ساتھ ساتھ میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان کا جو رویہ ہے وہ مثبت نہیں ہے اس سلسلے میں. ابھی آگے سے پاکستان کے پاس تو پریشر ٹیکٹکس بھی ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اکراس دا بارڈر جو ہے پاکستان ان کو چیس کرے، لیکن ان کے ہو سکتا ہے کہ پولیٹیکلی وہ جو پولیٹیکلی جیسے ہم کہتے ہیں پولیٹیکلی کریکٹ نہ ہو، لیکن ایک آپشن ہے. لیکن اس کے علاوہ بھی پاکستان کے ساتھ آپشن ہے کہ اگر افغان طالبان کوآپریشن نہیں کرتے، وہ ابھی بھی ان لوگوں کو افغانستان میں جگہ دے رہے ہیں، ابھی بھی وہ افغان ساحل جو ہے یا افغان سرزمین جو ہے ان دہشت گرد جو ہے پاکستان کے خلاف استعمال کر رہے ہیں. تو اور بھی ٹول ہے. پاکستان میں اس وقت تقریباً 50 لاکھ کے قریب جو ہے افغان ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ شاید طالبان کے لیے وہ تو یہ ایزیلی کہہ سکتے ہیں، لیکن اگر پاکستان نے یہاں پہ یہ فیصلہ کیا، کیونکہ آلریڈی کمیونٹی بھی اس سلسلے میں کافی سینسٹائزڈ ہے، ابھی اگر پاکستان نے اس سلسلے میں یہ فیصلہ کیا کہ افغانستان کے ساتھ تجارت کے حوالے سے، افغانستان جو جتنے بھی افغان ہیں ان کو واپس ریپیٹریٹ کرنے کے حوالے سے، تو ان کے بہت زیادہ خطرناک نتائج ہو سکتے ہیں خود افغان حکومت کے لیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ مٹھی بھر جو دہشت گرد ہے جس سے پوری دنیا جو ہے فوکس افغانستان پہ ہے، اور یہی سمجھتے ہیں کہ افغانستان میں ابھی بھی جتنے ٹکٹ ہے وہ وہاں پہ ہے. اور یہ بھی جو ریسنٹلی آپ نے لوگوں نے رپورٹ دیکھی ہوگی جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ القاعدہ وغیرہ تو ہے، لیکن ٹی ٹی پی جو ہے جو کہ پاکستان کے زیادہ اس وقت ملوث ہے دہشت گرد کارروائیوں میں، وہ بھی ایک بہت بڑا تھریٹ ہے. اور رپورٹس یہی آ رہی ہیں کہ شاید افغان طالبان جو ہے وہ بیہائنڈ دا سین ٹی ٹی پی کو جو ہے ان پہ آنکھیں بند کیے ہوئے ہیں ان کی کارروائیوں پہ. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سلسلے میں بھی ہمارا جو فورن آفس ہے یا جو گورنمنٹ ہے یا جو پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ ہے ان کو بھی چاہیے کہ طالبان کو کنٹینیوسلی انگیج کرے، ساتھ ساتھ اگر ہارڈ پالیسی کے ساتھ ساتھ سافٹ پالیسی بھی، تاکہ ان کو کنونس کرے کہ یہ مٹھی بھر دہشت گرد جو ہے یہ ایک بار پھر اس خطے کو جو ہے جنگ کی لپیٹ میں نہ دھکیلے. ہم نے دیکھا تھا کہ جس طرح پہلے افغان طالبان کی حکومت تھی، کس طرح اسی قسم کے جو ہے پالیسیز پہ جو ہے افغان طالبان نہ صرف یہ کیونکہ حکومت چلی گئی، بلکہ افغانستان 20 سال کی ایک خطرناک جنگ میں جو ہے وہ ان کو افغانستان کو دھکیلا گیا. ان میں ملینز آف افغان جو ہے وہ شہید ہو گئے، افغانستان تباہ و برباد ہو گیا. تو اب دوبارہ کوئی ایسی پالیسی جو ہے افغان طالبان کو اوائڈ کرنی ہوگی کہ جس سے نہ صرف افغانستان بلکہ یہ خطہ ایک بار پھر انٹرنیشنل کانفلکٹ کا جو ہے یہ مرکز بنے. اور اس کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اور دنیا کو ایٹ لیسٹ طالبان کو انگیج کرنا پڑے گا، کیونکہ افغانستان میں ایک اور جنگ جو ہے وہ نہ صرف افغانستان کے لیے بلکہ اس خطے کے لیے اور پاکستان کے لیے جو ہے بہت خطرناک ہو سکتا ہے. تو بہتر ہوگا کہ اس سلسلے میں افغان طالبان کے ساتھ دیگر جو ہمارے دوست ممالک ہیں ان کے تھرو بھی ان کو کنونس کرے کہ ان کی جو پالیسی ہے ٹی ٹی پی کو اسپیس دینے کے حوالے سے یا پاکستان کے خلاف ان کی سرزمین استعمال کرنے کے حوالے سے اس پہ وہ قابو پائے، اس کو ڈسکریج کرے، ورنہ ان کے نتائج جو ہے نہ صرف افغانستان بلکہ خطے کے لیے خطرناک ہو سکتے ہیں.